المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على واللعن الدائم على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى يوم الدين جناب حضرت معصومہ سلام اللہ علیہا کے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارے میں چند جملہ آپ کی خدمت میں عرض ہے کہ آپ جناب شہزادی زینب سلام اللہ علیہا کی طرح اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلی محمد دختر امام بھی ہے، خواہر امام بھی ہے، عمی امام بھی ہے، امام کی پھوپھی، امام کی بہن، امام کی بیٹی، اور مختلف حوالوں سے جناب زینب سلام اللہ علیہا کے ساتھ آپ شباہت رکھتی ہے. یہ بھی عرض کروں کہ سیدانیوں کے درمیان واحد ہستی، بلکہ تمام امامزادوں کے درمیان علمدار کے بعد جس کے بارے میں خصوصی زیارت ائمہ کی طرف سے آئی ہے وہ جناب معصومہ کی ذات گرامی ہے. زیارت کا حکم، یہ تو آپ کو معلوم ہے، زیارت کا حکم ہے، آپ اپنے الفاظ میں زیارت ادا کر سکتے ہیں، لیکن اگر معصومین کے الفاظ ہو تو چھ بہتر. دعا میں بھی یہی، دعا میں خدا کے ساتھ بات کرنی ہے، زیارت میں امام کے ساتھ، فرزند امام کے ساتھ، دعا میں خدا کے ساتھ، وہاں پر بھی آپ خود دعا کریں گے، لیکن اگر ائمہ اطہار کی دعا ہو چھ بہتر. یہ مد نظر رکھے کہ اصل ہمیں حکم ہے تم خدا کے درگاہ میں دعا کرو، معصومین اور اولاد معصومین اور صالحین کی زیارت کرو. درجات تو مختلف ہے، شک نہیں، درجات یکساں نہیں ہیں، لیکن جن زیارتوں کو خود معصومین نے انجام دی ہے، جن دعاؤں کو خود معصومین نے پڑھی ہے، اس کا مقام کچھ اور ہے. تو جناب حضرت معصومہ کی جو زیارت ہے، امام رضا نے سکھایا ہے اپنے صحابی کو، فرمایا قم والا تھا، تمہارے شہر میں میری بہن ہے، جب اس کی زیارت کرنا چاہو اس طرح سے زیارت کرو. اب کس طرح سے زیارت؟ تسبیح الہی، تکبیر الہی، حمد الہی پہلا بجا لانا، ایک قسم کے انسان خدائی بننا. زیارت کے لیے جاتے ہیں قرب خدا حاصل کرنے کے لیے. اہل بیت بھی باب اللہ ہے، تو اہل بیت تک پہنچنے کے لیے بھی خدائی ہونے کی ضرورت ہے. قرآن تک پہنچنے کے لیے بھی تقویٰ کی ضرورت ہے. ہدن للمتقین، قرآن ہدایت ہے، پڑھیں گے سب، لیکن ہدایت کس کے لیے؟ متقین کے لیے. اہل بیت و قرآن جدا نہیں ہوتے ہیں، اہل بیت کے پاس سب جائیں گے، لیکن اہل بیت ہدایت کریں گے با تقویٰ لوگوں کی. اسی لیے زیارت سے پہلے 34 تکبیر، 33 حمد، 33 تسبیح، پھر زیارت. زیارت میں جس طرح سے ایک معصوم کی زیارت کرتے ہیں، حضرت آدم سے سلام شروع ہوتا ہے. یعنی یہ ہستی ان تمام انبیاء کے وارث ہے کمالات میں،
جسمانی لحاظ سے بھی ان کے اولاد ہے، روحانی لحاظ سے بھی ان سے منسلک ہے، اسی لیے حضرت آدم سے سلام شروع ہوتا ہے پیغمبر خدا تک، پھر پنجتن فارق، پھر ائمہ اطہار، آخر فرماتا ہے السلام علیک یا ابنت موسیٰ ابن جعفر۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ان کے سلام، اور پھر آپ زیارت میں یہ پڑھتے ہیں یا فاطمت اشفعی لی فی الجنہ، اے فاطمہ ہماری شفاعت فرما جنت میں، فَإِنَّ لَكِ، یہ زیارت امام رضا سے روایت ہے نا، فَإِنَّ لَكِ عِنْدَ اللَّهِ شَأْنًا مِنَ الشَّأْن، کیونکہ خدا کے پاس آپ کا مقام اور مرتبہ بلند ہے، خدا کے پاس آپ کا مقام اور مرتبہ بلند ہے، اسی لیے جنت کی شفاعت کی درخواست کرتے ہیں۔ یا فاطمہ اشفعی لی فی الجنہ، شفاعت اسلام کے مسلم اصولوں میں سے ہے، دنیا میں شفاعت، آخرت میں شفاعت، تربیت کی شفاعت، رہبری کی شفاعت، عمل کی شفاعت، درجات بلند ہونے کے لیے شفاعت، مغفرت کے لیے شفاعت، یہ اپنی جگہ پر اقسام ہیں، لیکن شفاعت کا کم از کم فائدہ یہ ہے کہ آپ انسان نا امید نہیں ہوتا ہے، شفاعت کے عقیدے کے نتیجے میں کوئی گناہگار نا امید نہیں ہوتا ہے، اور کوئی گناہگار گستاخ بھی نہیں ہوتا ہے، کیونکہ شفاعت کا لائق بنتا ہے یا نہیں بنتا معلوم نہیں ہے، گستاخ بھی نہیں ہوتا ہے اور نا امید بھی نہیں ہوتا ہے، کیونکہ شفاعت کی شرطیں ہیں، آپ خود احادیث میں دیکھتے ہیں شفاعت کی شرطیں ہیں، شفاعت چاہتے ان شرطوں کو اپنے اندر پیدا کرے، الا من ارتضى، قرآن فرماتا ہے شفاعت کرنے والے ان کی شفاعت کریں گے جن کی شفاعت کرنے پر خدا راضی ہے، کچھ معیار ہونا پڑے گا، لیکن نا امیدی سے نکالنا ہے، نا امید کسی کو ہونے کی ضرورت، دنیا میں بھی توبہ کر سکتے ہیں، حدیث میں توبہ سب سے بڑا شفیع ہے دنیا میں، اور آخرت میں بھی شفاعت ہے، لیکن مد نظر رکھنے پڑے گا شفاعت کی کچھ شروط ہے۔ جب امام ششم دنیا سے چلے گئے، آپ کی زوجہ مخدرہ کو تسلیت عرض کرنے کے لیے ابو بصیر آئے، کیونکہ وہ سفر پر تھے، تو آپ کی زوجہ نے فرمایا ابو بصیر اے کاش آپ ہوتے، وفات کے وقت امام نے سارے عزیزوں کو بلایا، اپنی وصیتیں کی، ان میں سے ایک یہ تھا لا تنالوا شفاعتنا من استخف بالصلاة، ہماری شفاعت نہیں پہنچ سکتی ہے اس آدمی کو جو نماز کو ہلکا سمجھتا ہے، معمولی سمجھتا ہے، اہم نہیں سمجھتا ہے۔ تو شفاعت ایک ایک انسان کو، نا امیدی انسان کے لیے بہت خطرناک ہوتا ہے، نا امید انسان سب کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے، اپنے لیے بھی نقصان دہ، دوسروں کے لیے، اسی لیے آخری دم تک کسی انسان کو نا امید نہیں رکھنا ہے۔ جس کو پھانسی کو حکم ہے اس کو بھی امید دیتے ہو سکتا ہے سولی پر لٹکاتے ہوئے تمہیں معاف کرے، صدر معاف کرے، وزیر اعظم معاف کرے، یا جس آدمی سے تعلق ہے وہ معاف کرے، امید دیتے ہیں، ورنہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ تو شفاعت در حقیقت امید ہے، کبھی آپ کو نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسرا فائدہ ہے کہ اپنے اندر شروط پیدا کریں گے، ان ہستیوں سے اپنا رابطہ صحیح کریں گے جو ہستیاں آپ کی شفاعت کر سکتی ہیں۔ جب اپنا رابطہ اہل بیت کے ساتھ صحیح ہو جائے تو اہل بیت کی سیرت کا اثر ہوگا، اہل بیت کی خدمت میں آنے والے مخلصین کے کاروان میں آپ شامل ہو جائیں گے، خود بخود پاک لوگوں سے واسطہ پڑے گا، پاک لوگوں کے کاروان میں شامل ہو جائیں گے، تو پاک ماحول، پاک رہبر، پاک ساتھی کا اثر پڑتا ہے آدمی جتنا گنہگار کیوں نہ ہو۔ اسی لیے شفاعت پیغمبر، شفاعت چاردہ معصومین، شفاعت شہداء، شفاعت علماء، بلکہ شفاعت آپ کے جو رشتہ دار ہے، صالح ہے، ان کو بھی شفاعت کا موقع ملتا ہے۔ اب شفاعت
یکسان نہیں ہے درجات. امام ششم فرماتے ہیں جناب حضرت معصومہ کی شفاعت سے تمام شیعہ جنت جائیں گے. حضرت معصومہ کی شفاعت کے درجے اتنا بلند ہے کہ تمام شیعہ جنت جائیں گے. لیکن اپنے اندر اہلیت پیدا کرنے کی ضرورت ہے, شائستگی پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ایک خطرہ شفاعت کے لحاظ سے یہ بھی مد نظر رکھے, ایک چیز کی دونوں حدود کو مد نظر رکھنا ہے, وہ یہ ہے کہ انسان جب گناہ کرتا ہے, احادیث میں بھی ہے قرآن میں بھی ہے, مرنے سے پہلے کافر ہونے کا کافی خطرہ ہوتا ہے. جب یزید نے کفر کے الفاظ زبان پر جاری کیا تو شہزادی نے اسی دربار شام میں فرمایا ثم کان عاقبۃ الذین اساءوا سوءا کذبوا بآیات اللہ, ان لوگوں کے عاقبت جو بڑے بڑے گناہ کے مرتکب ہو چکے ہیں, گناہان کبیرہ کے مرتکب ہو چکے ہیں, ان کے عاقبت کیا ہے؟ ان کذبوا بآیات اللہ, وہ آخر میں کافر ہو جاتے ہیں. تو کچھ شفاعت یقینی ہے لیکن گناہوں کے یہ خطرہ ہے ہمیں, وہاں حقیقی مسلمان شیعہ بن کر پہنچنا ہے پھر شفاعت کے لائق بنیں گے. کافر بن کر پہنچ جائے شفاعت کے لائق نہیں بنیں گے. امام نے یہ بھی فرمایا برزخ کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو, قیامت کے دن شفاعت ہوگی, برزخ کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو. اور جناب حضرت معصومہ کہ لقب معصومہ ہے, امام رضا نے فرمایا من زار المعصومہ بقم فقط زارنی, جس نے معصومہ کی زیارت کی قم میں در حقیقت اس نے میری زیارت کی, یعنی میری زیارت اور معصومہ کی زیارت برابر ہے. امام رضا نے فرمایا اس معصومہ کے لقب کو دیکھیے, نام ہوتا ہے ایک الگ ہے, لقب کا معنی کہ وہ صفت اس کے اندر ہے تب یہ لقب دیا جاتا ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ فاطمہ کبریٰ ہے. امام ہفتم کی چار بیٹیاں ایسی تھیں جن کا نام فاطمہ ہے, فاطمہ کبریٰ, فاطمہ وسطیٰ, فاطمہ صغریٰ, فاطمہ اخریٰ. آپ کا نام فاطمہ کبریٰ لیکن آپ کا لقب امام رضا فرماتے ہیں معصومہ. ایک عصمت انبیاء اور ائمہ میں ہوتے ہیں گناہوں سے بالا تر, غلطی سے بھی بالا تر ہوتے ہیں, غلطی بھول چوک وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. لیکن باقی معصومین ہو سکتے ہیں کہ گناہوں سے بالا تر ہو. حضرت علمدار عباس, علماء فرماتے ہیں علمدار عباس, آپ کے شان میں جو احادیث ہے جناب زینب سلام اللہ علیہ, جناب علی اکبر علیہ السلام, جناب حضرت معصوم, ان قسم کی کچھ ایسی ہستیاں ہیں کہ گناہوں میں معصوم تھے, گناہوں سے بالا تر تھے. تو امام رضا کی یہ گواہی ہے کہ معصومہ, یہ خدا کی اطاعت کرنا, ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین, میری نماز, میری عبادت, میری موت, میری زندگی سب خدا کے لیے, وبذالک امرت, یہی حکم مجھے ملا ہے, وانا اول المسلمین, مسلمانوں میں میرا نمبر پہلا ہے, پہلا نمبر کا مسلمان ہوں. یہ حکم ہوا پیغمبر پر, ہر مسلمان کی یہ کوشش ہونا چاہیے, یہی معصوم ہوتا ہے جو پہلا نمبر کا ہوتا ہے, جو ہر میدان میں اطاعت خدا میں سب سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتا ہے. تو جناب معصوم اسی وجہ سے عابدہ بھی تھی, عالمہ بھی تھی. ایک دفعہ امام ہفتم کی خدمت میں سفر کر کے دور سے شیعان امام آئے تھے مدینے میں. اب دور سے شیعان امام آئے تھے, امام سفر پر تھے, تو اس دوران ان کے پاس سوالات تھا, سوالات تو دے دیا, پریشان تھے, دوبارہ آئے پوچھنے کے لیے, وہ امام پہنچے نہیں پہنچے. تو جناب حضرت معصومہ کم عمر تھی, آپ جانتے 100 ذی القعدہ کے پہلے, ذی القعدہ 173 میں آپ کی پیدائش, اور امام 25 رجب,
83 میں امام کی شہادت, تو 10 سال کے دوران ہے, بلکہ اس سے بھی کم تر, کیونکہ کم از کم روایت کے مطابق امام 4 سال مسلسل جیل میں رہے, یعنی یہ بچی 5-6 سال کی بچی تھی. ان کے سارے سوالات کے جواب لکھ کے تیار کر رکھا تھا, جبکہ امام کے 37 فرزند تھے, لکھ کر سب کو تیار رکھا تھا. جب یہ پہنچے ان کو دے دیا, یہ چلے گئے. راستے میں امام سے ملاقات ہوئی, امام نے ان سے جوابات مانگا, دیکھا تو آپ بہت خوش ہو گئے. فرمایا فداہا ابوہا, میری بیٹی پر اس کے باپ فدا ہو جائے. پیغمبر نے جناب سیدہ کے بارے میں یہ جملہ فرمایا تھا, امام ہفتم نے اپنی بیٹی کے بارے میں یہ جملہ فرمایا کہ اس کم عمری میں ان سوالات کا جواب دینا. اس لیے علمی عظیم مقام پر فائز تھے. درود پڑھے محمد علی محمد. آپ نے بہت سے احادیث یہ بیان کیا ہے کہ آپ تاریخ احادیث کو دیکھیں گے تو پتہ چلے گا کن مصیبتوں کے ساتھ اہل حق نے احادیث کو بچائی ہے, احادیث کی حفاظت کی ہے بنی عباس اور بنو امیہ کے ظالمین کے درمیان سے. آپ نے غدیر کی حدیث, حدیث منزلت, حدیث مودت اہل بیت, متعدد احادیث, احادیث ولایت آپ نے روایت کی ہے, اس طریقے سے ہم تک پہنچایا. آپ کی زیارت کا جو مقام ہے, امام ششم کے صحابی عرض کرتا ہے کہ میں ایک دن امام کے دولت سرا میں پہنچا, دیکھا امام ایک چھوٹے سے بچہ جو گہوارے میں ہے اس کے ساتھ بات کر رہے ہیں. میں حیران ہوا یہ کیسی بات. جب میں نے تعجب کیا تو امام نے مجھے بلایا, کہا تم بھی کچھ بات کرنا چاہتے ہو بات کرو. جب میں گیا امام نے فرمایا میرا فرزند مصعب نے جعفر ہے, گہوارے میں تھے انہوں نے بات کی. مجھ سے فرمایا آپ کو جو خدا نے بیٹی دی ہے اس کا نام آپ نے صحیح نہیں رکھا ہے, دشمن اہل بیت کے نام آپ نے اس پر رکھا ہے, اس کو تبدیل کرو. بچوں کے لیے مناسب نام انتخاب کرنا والدین کی ذمہ داریوں میں سے ایک ہے. اور امام نے فرمایا یہ میرے بیٹا, ان کی ایک بیٹی ہوگی جس کا نام فاطمہ ہے, یہ شہر قم میں دفن ہوگی اور شہر قم کی برکت کا باعث بنے گی. آپ دیکھیے حضرت معصومہ شہر قم میں دفن. قم اس وقت سے شیعوں کا مرکز تھا, اس وقت سے شیعوں کا مرکز تھا. حضرت حسین ابن روح امام کے نائب خاص ہے. جب کوئی کتاب آپ کے پاس آئی لایا گیا تصدیق کے لیے, آپ نے فرمایا جاؤ قم کے علماء کے حوالہ کرو, اگر انہوں نے تائید کی تصدیق کی تو سمجھو میری تصدیق. اتنے بڑے بڑے درجے کے راوی اور علماء وہاں پر رہتے تھے. اس وقت امام ائمہ کے اصحاب تھے, خود امام یازدہم کے حکم سے وہ مسجد امام حسن عسکری وہاں بنائی گئی. اور یہ شہر شوم کا خالص شہر تھا. جب دعبل خزائی امام رضا کی خدمت سے آیا, امام نے اس کو اپنا پیراہن دیا تھا. قوم پہنچا, قوم والوں نے بہت سرمایہ دیا, تم یہ پیراہن ہمیں دو, نہیں دیا تو حملہ کر کے پیراہن چھین لیا. چھین کر تاگا تاگا بنایا, شہر میں تقسیم کیا اور اس کو بہت ہی سرمایہ دیا, راضی کیا. ذرا حق الناس سے راضی ہو جائے, کوئی مسئلہ پیش نہیں آتا ہے, اس کو راضی کیا. لیکن اتنے عاشق امام تھے, ایک تاگا تاگا کر کے ہر ایک نے ایک تاگا تبرکن لے کر گیا. جناب معصومہ سلام اللہ علیہا کی زیارت کی جو تاکید ہے, روایت بعض روایات میں ہے کہ آپ کی زیارت جو کرتا ہے جنت میں جائے گا. دوسری روایت میں امام ششم فرماتے جو معرفت کے ساتھ آپ کی زیارت کرتا ہے, آپ کی حق کے معرفت کے ساتھ جو آپ کی زیارت کرتا ہے وہ جنت اس کے لیے واجب. ظاہر جس کی معرفت ہو, جس کو جناب معصومہ کی معرفت ہو جائے, علم, تقوی, زہد, عبادت, سارے خوبیاں,
اور ان کے محبت دل میں ہو، یہ آدمی خود بخود ان کے نقش قدم پر چلے گا، یہ آدمی خود بخود خدائی بنے گا، یہ آدمی خود بخود رسول اللہ اور علی ابن ابی طالب کے نقش قدم پر چلے گا۔ یہ جو اثرات ہے ان کی ولایت، جس کے دل میں محبت ہے، علی روایت میں ہے نا، کوئی گناہ اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، پہلا گناہ نہیں کرے گا۔ علی سے محبت کرنے والا یعنی کیا؟ پاکیزگیوں سے محبت کرنے والا، کمالات سے محبت کرنے والا، خوبیوں سے محبت کرنے والا، فضیلتوں سے محبت کرنے والا ہے۔ اور اگر کبھی غلطی ہو گئی، جو ہو جاتی ہے، تو خود بخود پشیمان ہوگا، میرے مولا ناراض ہو جائے گا، میرے مولا کو تکلیف ہوگی، امام زمانے کے سامنے میرا اعمال پیش ہوگا۔ تو خود بخود یہ محبت، بعض وقت کچھ لوگ سوچتے ہیں چھوٹی سی محبت اتنا اثر نہیں، انسان کے اندر انقلاب لاتا ہے، انسان کے اندر تبدیلی لاتا ہے، انسان کی چاہتوں میں، افکار میں، اعمال میں، حرکات میں، محبتوں میں، نفرتوں میں، سب میں اثر انداز ہوتا ہے۔ جناب حضرت معصومہ سن 200 میں آپ جانتے ہیں امام رضا ایک قسم زبردستی کے ساتھ بلایا گیا خراسان کی طرف، 201 میں حضرت معصومہ اپنے بھائی کی زیارت کے لیے، بھائی سے دیدار کے لیے آئی۔ آپ جانتے ہیں امام موسیٰ کاظم کے ازواج، متعدد ازواج تھی، لیکن حضرت معصومہ اور امام رضا دونوں والدے کے لحاظ سے بھی ایک اور والد کے لحاظ سے بھی ایک، اور عظمت کے لحاظ سے بھی دیکھیں امام کے اولاد کے درمیان حضرت معصومہ کا جو مقام ہے، حضرت معصومہ کے ساتھ اور بھی امام کی بیٹیاں دفن ہیں، لیکن معصومہ کا جو نام ہے، آپ دیکھیں جناب زینب سلام اللہ علیہا، جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کے بعد، اور ظاہر جناب خدیجہ کبریٰ، فاطمہ زہرا کا اپنا مقام ہے، ان ہستی امام کے فرزندوں کے بعد واحد ہستی امام کی بیٹیوں میں جس کی تعریف ہوئی ہے احادیث میں، وہ حضرت معصومہ ہے۔ یعنی ان کی عظمت کے راز، اگرچہ سب آل محمد کے خاندان سے پاکیزہ شخصیت، پاک ترین تربیت، بہترین تربیت، بہترین ماحول میں سب کی پرورش ہوئی ہے، لیکن ان کا الگ مقام تھا۔ اسی لیے خصوصی روایات اور احادیث، امام ششم فرماتے ہیں خدا کا حرم کعبہ ہے، رسول خدا کا حرم مدینہ ہے، علی کا حرم کوفہ ہے، ہم اہل بیت کے حرم قم ہے، اور آپ ہی کی بدولت قم میں اتنا عظیم حوزہ، قدیم زمانے سے بھی علم کا مرکز تھا، ابھی بھی علم کا مرکز، روایت میں ہے جنت کے تین دروازے قم سے کھلتے ہیں، یہ وہ ادبی تعبیر ہے، یعنی اتنا بڑا حوزہ ہے کہ جنت میں جانے والے 8 گروہوں میں سے 3 گروہ کے جنت کے جانے کے باعث قم ہے، سبب قم ہے، سبب حضرت معصومہ ہے۔ تو یہ تو آپ سن 201 میں بھائی کی دیدار کے لیے نکلے، بعض روایات میں ہے کہ امام نے خط لکھا تھا، بعض میں ہے کہ خود آئی تھی، بہرحال آپ آئے اپنے بھائیوں کے ساتھ، 4 بھائی اور آل محمد کے اور بھی بزرگان سیدانیاں ساتھ ایک قافلہ بنا کر آئے، لیکن جب ساوہ کے مقام پر پہنچے، قم سے نسبتاً نزدیک شاید 30-40 کلومیٹر کے فاصلہ پر ہو، ابھی مجھے صحیح یاد نہیں ہے، دور نہیں ہے، وہاں جب پہنچے دشمنان اہل بیت نے حملے کیا قافلہ آل محمد پر، روایت کے مطابق حملہ کیا، مرد سارے شہید ہو گئے، جناب معصومہ سلام اللہ علیہا بیمار ہو گئی۔ بیمار ہونے کے بارے میں ایک روایت یہ ہے کہ آپ کو زہر دیا گیا، بہرحال آپ بیمار ہو گئے۔ آپ نے فرمایا میں نے اپنے والد سے سنا ہے قم کے شہر محبین کے شہر ہے، شوم کے شہر ہے، مجھے وہاں لے جاؤ۔ قم جانے کے لیے تیار ہوئی، قم کے سردار موسیٰ بن خزرج آ گئے، محمل لے کر آ گئے، جناب حضرت معصومہ کو محمل پر بٹھایا اور خود نے اون کے لگام تھام کر ساوہ سے قم تک گیا۔ پورا شہر قم آپ کے استقبال میں تھا، پورا شہر قم آپ کے استقبال میں تھا، 17 دن قم میں رہی، شب و روز عبادت میں مصروف تھی، لوگوں کے مشکلات کو حل کرتی تھی۔ 17 روز کے بعد
بیماری کا اثر تھا، زہر کا اثر تھا۔ حضرت معصومہ اپنے والد گرامی کی خدمت میں گئی، پورا شہر میں کہرام بپا ہوا، سب رونے لگے۔ حضرت معصومہ اور حضرت زینب کے درمیان عرض کی شباہتیں ہیں، بھائی کی محبت دونوں کے دلوں میں، دونوں بھائی سے جدا نہیں ہو سکتے، زینب بھی بھائی سے جدا نہیں ہو سکتی تھی، حضرت معصومہ بھی بھائی سے جدا نہیں ہو سکتی تھی۔ بھائی کے دیدار کے لیے آئے لیکن بھائی کے دیدار سے محروم رہی، بھائی سے ملاقات نہ کر سکی، بھائی سے ملاقات نہ کر سکی، بلکہ اپنے ساتھ جو آل محمد اور آپ کے بھائی تھے وہ بھی شہید ہو گئے ہیں۔ آپ کو بھی زہر دیا گیا لیکن شہزادی زینب پر جو ظلم ہوا اس کی مثال نہیں ملتی۔ شہزادی زینب تو بھائی کے ساتھ ساتھ تھی، ایک لمحہ بھی بھائی سے جدا نہیں ہوتی تھی، لیکن ایک موقع جدا ہوا، عصر عاشور سے لے کر ظہر یازدہم تک زینب حسین سے جدا ہوئی۔ نہ معلوم کس طرح سے رات گزارا، جب ظہر یازدہم اسیروں کا قافلہ تیار ہوا، قافلہ کا گزر مقتل سے ہوا، حضرت معصومہ کی ملاقات تو نہیں ہو سکی لیکن امام رضا بڑی عزت و احترام کے ساتھ طوس میں تشریف فرما تھے۔ لیکن زینب کیا دیکھتی ہے، شہیدوں کی لاشیں پڑی ہیں، حسین کی لاش ڈھونڈتی گئی، اے نظر نہیں آتی ہے۔ حسین کی خوشبو نے بہن کو اپنی طرف بلایا، زینب گئی، تلواروں کو ہٹایا، تیروں کو ہٹایا، پتھروں کو ہٹایا، نیزوں کو ہٹایا، حسین کی لاش نکل آئی۔ انت اخی، انت ابن والدی، آپ میرے بھائی ہے، آپ میرے والد گرامی کے فرزند حسین ہے۔ زینب کے دل پر کیا گزرا خدا جانتا ہے، یہ مصائب جب میں پڑھتا ہوں مجھے یاد آتا ہے جب عمر ابن عبدود کی بہن آئی عمر کے جنازے پر، دیکھا سارے کپڑے ہیں، اس کے سونے کی پیٹی تھی وہ بھی اپنی جگہ پر ہے۔ بہن نے کہا بھیا میں آپ پر نہیں روؤں گی، اس لیے کہ آپ کا قاتل کوئی بزرگوار ہستی ہے جس نے تیرے کپڑوں کی غارت نہیں کی، تمہاری بے عزتی نہیں کی۔ لیکن زینب جب حسین کی لاش پر پہنچی، نہ سر حسین ہے، نہ لباس حسین ہے، اس طریقے سے زینب نے حسین کی لاش سے ملاقات کی، بوسہ لینا چاہتی ہے، کوئی جگہ نہیں مل رہی ہے، آخر میں کٹے ہوئے گلے پر بوسہ دیا، مدینے کی طرف رخ کیا، یا جدہ یا رسول اللہ صلی علیک ملیک السما، نانا آپ پر خدا کے فرشتوں کا درود ہو، یہ آپ کا حسین ہے، آپ کے کاندھے پر جب چڑھتے تھے آپ سجدے سے سر نہیں اٹھاتے کہ حسین گر نہ جائے، اب کربلا کے میدان میں ذبح ہو گئے ہیں، کپڑوں کی غارت ہو گئی ہے اور حسین پیاسے شہید ہو گئے۔ زینب کی ملاقات سر حسین سے بھی ہو گئی۔ آپ جانتے 12 محرم کو جب زینب کوفہ پہنچی، زینب کے استقبال میں سر حسین آیا، زینب نے فرمایا ہلالا لما استتم کمالا غالہ خصفہ فابدا غروبا ما تفعلت یا شقیق فؤادی، بھائی حسین میں نے بہت کچھ سوچا تھا، اس راستے میں آنے والی مصیبتوں کے بارے میں بہت کچھ سوچا تھا، لیکن کبھی یہی نہیں سوچا تھا بہن کے استقبال کے لیے بھائی کا سر آئے گا۔ الا لعنۃ اللہ القوم الظالمین وسيعلم الذین ظلموا ای منقلب ينقلبون۔ خدایا ہماری اس قلیل عبادت کو قبول فرما، خدایا ہمیں راہ اہل بیت پر
دنیا اور آخرت میں اہل بیت کے ساتھ محشر ہونے کی توفیق عطا فرما. خدایا ہماری تمام حاجات شرعیہ کو پورا فرما. خدایا اہل حق شایان علی مسلمانان عالم کے تمام مشکلات کو حل فرما. ہمارے اسیروں کو بحق اسرائے کربلا جلد اجر رہائی عطا فرما. غم حسین غم محمد و آل محمد کے علاوہ کسی اور غم میں گرفتار نہ فرما. ہمارے بیماروں کو شفا عاجل و کامل عطا فرما. ہماری روزی میں برکت عطا فرما. ہمارے درمیان اتحاد و اخوت کی فضا کو بہتر سے بہتر مضبوط سے مضبوط تر فرما. ہمارے مرحومین اور شہداء اسلام شہداء ملت کو محمد و آل محمد کے ساتھ محشور فرما. امام کے ظہور میں تعجیل فرما. آخر میں ان مرحومین کا نام لیتا ہوں، فاتحہ میں ان کو بھی شامل کرے. مرحوم نوشاد میرائی ابن غلام عباس میرائی، مرحوم غلام عباس میرائی علی بھائی، مرحوم شیرین مرحومہ شیرین مول جی وال جی، مرحوم غلام حسین اسماعیل روجی، مرحوم کبیرہ بائی زوجہ غلام حسین اسماعیل روجی، مرحوم اختر غلام حسین اسماعیل روجی، مرحوم جرجیش میرائی اور مرحوم فیروز و پرسی. خلاصہ ان جو مرحوم اس لکھنے والے کے جو مقصد ہے مد نظر ہے، اور تمام حاضرین کے مرحومین اور شہداء ملت کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد و اياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیهم. یا حسین یا حسین یا حسین.